أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم پیارے دوستو, میں وحید حسین لیٹسٹ انفارمیشن چینل کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں. پیارے دوستو, آج کے اس ویڈیو ٹیوٹوریل میں آپ کو بتاؤں گا کہ ٹیگز جو ہیں وہ کسی بھی ویڈیو کے لیے بہت اہم رول رکھتے ہیں. چاہے وہ ویڈیو آپ کی کسی بھی قسم کی ہو تو اس کے اندر جو ٹیگ ہیں وہ بہت ہی اہم رول رکھتے ہیں. تو آج میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا کہ اگر آپ نے اپنے ٹیگ سلیکٹ کرنے یا آپ نے اپنے کسی بھی کمپیٹیٹر کے یا کسی بھی دوسرے لوگوں کے ٹیگز اگر آپ نے حاصل کرنے ہیں تو یہ کس طرح حاصل کیے جا سکتے ہیں, یا پھر آپ خود بنائیں. اگر آپ خود نہیں بنا سکتے تو آپ کم از کم کسی یوٹیوب چینل کی ویڈیو سے ٹیگ لے سکتے ہیں. تو آج کی اس ویڈیو ٹیوٹوریل میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح لے سکتے ہیں. تو آئیے شروع کرتے ہیں اپنے ٹاپک کو. مین ٹاپک شروع کرنے سے پہلے ہمیشہ میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں, برائے مہربانی کر کے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا. تو آئیے شروع کرتے ہیں اپنے مین ٹاپک کو. سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کسی دوسری یوٹیوب ویڈیو کے ٹیگز کو کس طرح حاصل کر سکتے ہیں اور اس کو اپنے ٹیگ بنا کر کیسے یوز کر سکتے ہیں. کیا ایسا آپ کر سکتے ہیں؟ بالکل آپ کر سکتے ہیں, اس میں کوئی مشکل نہیں ہے. ایک دو تین ٹیگ آپ اپنے خود اپنے سے بھی بنا لیں اور باقی آپ کسی بھی ویڈیو سے آپ جو ہیں وہاں سے لے سکتے ہیں. تو سب سے پہلے میں براؤزر اوپن کرنے جا رہا ہوں اور ایک نئے ٹیب میں آپ کو بتاؤں گا. یہاں پر میں کھولوں گا yt.com کو میں کھولوں گا آپ کے سامنے. یہاں پر آپ کے سامنے سکرین میں جس طرح میرے اوپن کھولا جنریٹ بیسٹ ٹیگ فار یوٹیوب ویڈیوز, تو یہاں پر یوٹیوب ٹیگ فائنڈ ٹول ہے. یہاں پر آپ کلک کریں گے یوٹیوب ٹیگ فائنڈ ٹول. یہاں پر آپ اس کو کلک کریں گے. کلک کرنے کے بعد اس طرح کی ونڈو آپ کے پاس اوپن ہو جائے گی جس طرح میرے پاس اوپن ہوئی ہے. تو یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ آپ پلیز انٹر ویڈیو یو آر ایل ہیئر, کسی بھی ویڈیو کا یو آر ایل آپ انٹر کریں تو آپ کے ٹیگز جو ہیں اس ویڈیو کے اندر جو ٹیگز ہوں گے وہ آپ کو مل جائیں گے. تو میں یہاں پر اس ویڈیو کے ٹیگز نکالنا چاہ رہا ہوں, میں ان کو اپنی ویڈیو کے اندر استعمال کروں گا اور آپ کو بھی بتا رہا ہوں کہ آپ اس طرح کر کے کسی بھی ویڈیو کے ٹیگز حاصل کر سکتے ہیں. تو یہ میں نے, یا تو آپ کسی چینل کے اندر چلے جائیں, یہاں سے بھی جا کر آپ یہاں سے کوئی ایک ویڈیو اوپن کر کے اس ویڈیو جیسا کہ تمور پردیسی کی ہے, تو اس ویڈیو کو جہاں جیسے آپ اس پر کلک کریں گے, کلک کرنے کے بعد آپ اس کو کاپی کریں گے اور آپ اس کے اندر ڈال دیں گے. تو میں جسٹ کاپی نہیں کی, میرے پاس آلریڈی تھا, تو ویو ٹیگ پر میں کلک کروں گا. ویو ٹیگ پر کلک کرنے کے بعد تھوڑا سا ویٹ کرنے کے بعد جیسے وہ سرچنگ کمپلیٹ ہوگی تو یہ دیکھیں پورے ٹیگز اس ویڈیو کے ہیں جو جہاں سے اوپن ہو گئے یہاں پر آ گئے ہیں. آپ ان ٹیگز کو کاپی کر سکتے ہیں. کس طرح کاپی کر سکتے ہیں, سلیکٹ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. یہاں پر لکھا ہوا ہے کاپی ٹیگ, آپ جسٹ یہاں پر کلک کریں گے تو آپ کے جو جتنے بھی ٹیگز یہاں پر ہوں گے وہ کاپی ہو جائیں گے, آپ اپنے چینل کے اندر ان کو پیسٹ کر لیں گے. اس طرح کر کے آپ اپنے چینل کے اندر یا اپنی ویڈیوز کے اندر دوسروں کی ویڈیو کے ٹیگز کو آسانی کے ساتھ یہاں پر کر سکتے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرا یہ ویڈیو ٹیوٹوریل پسند آیا ہوگا. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.